ادب با سعادت کے موقع پر بچوں کا اسلامی مقابلہ مانگ لے کر اسی سلسلے میں ہمارے ربیع الاول کی مناسبت سے رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کے موقع پر یہی اشرف المساجد میں گزشتہ اتوار کو ایک اسلامی مقابلہ منعقد کیا گیا تھا جس میں ایک گروپ اور بی گروپ سے ایک گروپ میں 7 سال سے 14 سال تک کے بچے اور بی گروپ میں 15 سال سے 40 سال تک کے لوگ شامل تھے. ان بچوں کو آج انعامات سے نوازا جائے گا جن بچوں نے اس میں حصہ لیا تھا اور اچھے نمبر حاصل کیے. حالانکہ سبھی بچوں نے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا. باب العلم ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے صدر جناب الحاج وسیم حیدر صاحب سے میں درخواست کروں گا کہ وہ اوپر تشریف لے آئیں. تو یقیناً بچوں نے محنت کی اور اچھے جوابات دیے. تو جن بچوں نے ٹاپ 10 یعنی دونوں گروپ میں 10 شروع کے 10 بچوں کو انعامات سے نوازا جائے گا. اس کے علاوہ بھی جو بچے ہیں انہیں بھی انعام دیے جاتے ہیں ہمت افزائی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے. تو آج کے اس پروگرام میں ہم ہر سال جو ہر پروگرام میں قبلہ و کعبہ ایک تاکید کرتے ہیں کہ جو بچے ان پروگراموں میں حصہ لیتے ہیں تو ان کے والدین کو بھی یہاں آنا چاہیے, اور ہر مرتبہ کہنے کے باوجود اس پر عمل نہیں کیا جاتا. بچوں کو بھیج دیا جاتا ہے, والدین گھر بیٹھے رہتے ہیں. بڑی غلط بات ہے. بہرحال آج کے اس پروگرام کا ہم باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. میں صدارت کے لیے عالی جناب مولانا ڈاکٹر سید محمد سیادت صاحب کا نام پیش کرتا ہوں. آپ حضرات نعرے صلوات پڑھیے گا. آج کے اس پروگرام میں چھوٹے چھوٹے بچے بھی نعت پاک اور تلاوت کلام پاک منقبت کا نذرانہ پیش کرتے ہیں, جو کہ ایک ہم لوگوں کے لیے بہت خوش آئند ہے یہ کہ بچے بڑی ہمت سے اور بہت حوصلے سے کام لیتے ہیں اور بہت جذبے کے ساتھ اپنا مظاہرہ کرتے ہیں. تو میں سب سے پہلے درخواست کروں گا فیض علی سلمہ سے وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک پیش کریں. فیض علی سلمہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب, ما زیادہ بھول گئے تھے بس. اب اور بچے بس تھوڑے سے یاد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما اللهم صل على محمد وآل محمد. فیض علی کے بعد سیدہ سلمہ سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ تشریف لائیں. سیدہ سلمہ. سیدہ سارا. سارا
کیا پڑھو گی پڑھو؟ ان کے بعد سیف علی سے درخواست کرتے ہیں. سیف علی، سیف علی آئیے اور تلاوت کلام پاک. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. اللهم صل على محمد وآل محمد. علی جناب مولانا رضا کاظم صاحب سے میں درخواست گزار ہوں کہ وہ مسند پر تشریف لے آئیں. عالی جناب مولانا رضا کاظم تقوی صاحب، پرنسپل دارالعلوم سید المدارس، ہمارے درمیان تشریف لے آئے. ہم ان کا باب العلم ایجوکیشنل سوسائٹی کی طرف سے استقبال کرتے ہیں، اور میں درخواست کرتا ہوں اس کے بعد محمد عباس سلمہ سے. محمد عباس آئیے. محمد عباس چھوٹے سے بچے ہیں، یہ ڈاکٹر شہزاد رضا صاحب کے صاحبزادے ہیں. ڈاکٹر شہزاد رضا اس کے بہت اہم رکن ہیں. لیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین أنعمت عليهم غیر المغضوب عليهم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طلوع الواد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاباش. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ تھے محمد عباس سلمہ. اب ان کے بعد محمد اکبر سلمہ سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ تشریف لائیں. محمد اکبر سلمہ. یہ محمد اکبر سلمہ تھے. اب ان کے بعد محمد عادل سلمہ سے درخواست کریں گے. محمد عادل سلمہ. محمد عادل کلثوم فاطمہ. کلثوم فاطمہ آئیں. محمد عادل کہاں چلے گئے؟ کس نے لکھوایا تھا ان کا نام؟ کلثوم فاطمہ. آپ حضرات صلوات پڑھتے رہیں. نعرہ صلوات. اللہم صلی علی محمد.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من تزكى وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله نكات الله وسقياها فكذبوه فقروها دمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من تزكى. اللهم صل على محمد. جیسا کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ یہ پروگرام ایک ہفتے پہلے ہوا تھا تو بچوں کو بتا بھی دیا تھا کہ اگلے سنڈے کو اس کے پرائز ڈسٹریبیوشن ہوگا تو تھوڑی تیاری کر کے آنی چاہیے تھوڑا جو بھی آپ کو کمی ہے یہاں اٹکتے ہیں تو وہ ایک دن دو دن پہلے سے آپ اس کی تیاری کریں گے تو پکا یاد ہو جائے گا آپ کو اس کے بعد میثم حسن سے درخواست کرتے ہیں میثم حسن آئیے میثم حسن چھوٹے چھوٹے بچے ہمت کرتے ہیں بہت بڑی بات ہے یہ ان کی حوصلہ افزائی کرتے رہیں السلام علیکم بطول بانو بطول بانو السلام علیکم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن رب من كل أمر سلام عليهم سلام هي حتى مطلع الفجر. شاباش شاباش. یہ تھیں بطول فاطمہ سکینہ فاطمہ آئیں
سکینہ فاطمہ، آئیے سکینہ فاطمہ. السلام علیکم. انا تینا کل کو سر فصلی رے رب کا ونہر انا ثانیہ کا ہو ولبتر اللہم صلی اللہ محمد والی محمد. شابش. ان کے بعد علی حسن. علی حسن نہیں ہے ابھی. محمد عادل نہیں آئے ابھی. رباب فاطمہ. رباب فاطمہ لیجیے. رباب فاطمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے. ان اعطیناک الکوثر. بے شک اللہ نے تمہیں کوثر عطا کیا. فصلی لربک ونہر. بس تم اپنے رب کے لیے نمازیں پڑھو اور قربانیاں دیتے رہو. ان شانیک ہو ابتر. بے شک تمہارا دشمن بے اولاد ہوگا. صدق اللہ العلی العظیم. اب ان کے بعد کہکشاں. کہکشاں آئیے. کہکشاں السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العلي العظيم. السلام علیکم. ان کے بعد محمد امیر. محمد امیر آئیے. السلام علیکم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. شاباش. ان کے بعد علی حسن آگے ہیں. علی حسن آئیے. علی حسن جانکم. ان تنن کچو بجرائی ان تنن کچو تو بجل لے لبے تمنا ان چانکا ورپتل. بجرائی ان تنن کچو الحمد للہ لبے الحمد للہ لبے الحمد للہ لبے الحمد للہ یہ طرح تو بھائی طرح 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 نام تھے. ان کے بعد خرم علی. خرم علی
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو الأبتر. ان کے بعد محمد حسن، محمد حسن آئیں اور تلاوت اکلائیں پاک. محمد حسن، یہ مولانا ڈاکٹر محمد سیادہ صاحب کے پوتے اور ڈاکٹر احسن اختر صاحب کے صاحبزادے ہیں. محمد حسن بہت خوبصورت تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس ملك الندي والناس. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسد اذا وقب. شاباش. ان کے بعد محمد حسیب سے درخواست کریں گے. محمد حسیب، محمد حسیب آئیں اور تلاوت کلام پاک کریں. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور سینین والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العلي العظيم. یہ ماسٹر عرفان حیدر باقری صاحب کے صاحبزادے ہیں. ماشاءاللہ خوبصورت تلاوت کی انہوں نے. اب ان کے بعد آنیسہ اختر سے درخواست کریں گے. آنیسہ اختر جو کہ مولانا ڈاکٹر احسن اختر صاحب کی صاحبزادی ہیں، ان کے بھائی ابھی محمد حسن آپ کے سامنے تلاوت کر رہے تھے. اب آنیسہ اختر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى واللیل اذا سجى ما ودعک ربک وما قا
العقلاء والزهاء والليل إذا سجى ما ودك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس قل من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العلي العظيم سبحان اللہ اب ان کے بعد منیبہ نقوی سے درخواست کریں گے منیبہ نقوی آئیے منیبہ نقوی تو بہت چھوٹی سی ہیں آئیے بہت چھوٹے چھوٹے بچے بہت ہمت سے کام لیتے ہیں اور یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے جو سب کے سامنے پڑھنا بہت ہمت کی بات ہے شاباش بیٹا شاباش بسم اللہ الرحمن الرحیم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل الله على صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم كل وليك راجد حسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة شاباش یہ منیبہ نقوی تھی ان کے بعد سارا زیدی سے درخواست کرتے ہیں سارا زیدی آئیں اور تلاوت کلام پاک پیش کریں یہ ان کا بھی بہت خوبصورت انداز ہے سارا زیدی السلام علیکم ورحمۃ اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغيب فمن يكفر بالطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شابش. یہ حکیم رضا منتظر صاحب کی صاحبزادی سارہ زیدی تلاوت آیت الکرسی کی تلاوت کر رہی تھیں. ان کے بعد میں درخواست کروں گا محمد عباس سلامہ ابن وسیم امروحوی صاحب. وسیم عباس جو کہ اپنے نعت و منقبت میں بھی اپنا ان کا منفرد انداز ہے. آپ حضرات ایک بار نعرہ صلوات پڑھ دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. یہ تھے محمد عباس سلمہ جو وسیم امروحی صاحب کے صاحبزادے تھے. اور اسی کے ساتھ یہ تلاوت کلام پاک کا سلسلہ یہاں مکمل ہوتا ہے اور کچھ بچے بھی نعت پاک پیش کریں گے. میں نے جیسے عرض کیا تھا شروع میں کہ باب العلم ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی جانب سے یہ سال میں کئی مختلف پروگرام منعقد کیے جاتے ہیں. اسی کے سلسلے کا یہ پروگرام آج یہاں منعقد کیا جا رہا ہے جس کی صدارت علی جناب مولانا ڈاکٹر سید محمد سیادت صاحب قبلہ فرما رہے ہیں. اسٹیج پر ہمارے ساتھ باب العلم ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے صدر جناب وسیم حیدر نقوی صاحب، علی جناب مولانا ڈاکٹر سید احسن اختر صاحب سروش اور جناب رضا کاظم تقوی صاحب پرنسپل دارالعلوم سید المدارس ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں نعت پاک کے لیے درخواست کروں گا کہکشاں زہرا سے جو کہکشاں زہرا تشریف لائیں اور نعت پاک کا نذرانہ پیش کریں. کہکشاں زہرا. باب العلم ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے روح رواں وسیم حیدر صاحب اس پروگرام کو پوری طرح سے آرگنائز کرتے ہیں. وسیم حسن صاحب محلہ دربار کلاں. اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر شہزاد رضا صاحب اور سلیم تقوی صاحب، فہیم حیدر صاحب اور ناز اختر صاحب بھی پیش رہتے ہیں اس پروگرام کو آرگنائز کرانے میں. ان کا بھرپور تعاون ہمیں ملتا رہتا ہے. کہکشاں زہرا. السلام علیکم. سحر کا وقت تھا، معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائے دیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے ممبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہ ہر دو ذرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی و سلم دائی من آبادن علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم. نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. زمین اور آسمان پہ کوئی
بمثال نملي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر پڑی ہوگی مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ تھیں کہکشاں زہرا. میں ایک درخواست کروں گا وقت کی تنگی کی وجہ سے ابھی ہمارے علماء اکرام بھی اپنے افکار عالیہ سے نوازیں گے تو بچوں سے درخواست ہے کہ مختصر پڑھیں کم کم پڑھیں زیادہ لمبا نہ پڑھیں. میں اس کے بعد درخواست کروں گا محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ وہ تشریف لائیں. محمد مجتبیٰ اور نعت پاک کے چار مصرے پیش کریں. السلام علیکم. جب بھی لیتا ہوں تیرا نام مدینے والے جب بھی لیتا ہوں تیرا نام مدینے والے میرے بن جاتے ہیں سب کام مدینے والے میرے بن جاتے ہیں سب کام مدینے والے. کبھی طٰہٰ کہا تجھ کو کبھی یاسین کہا کبھی طٰہٰ کہا تجھ کو کبھی یاسین کہا کتنے پیارے ہیں تیرے نام مدینے والے. محمد مجتبیٰ کے بعد میں میثم سے درخواست کروں گا. میثم میثم آئیں اور درود پڑھتے رہیں آپ حضرات. اسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ میرا محمد میرا خدا دل سے کی ہے میں نے دعا ہاتھ مدد کے بھیج دیا لا الہ الا اللہ. ان کے بعد اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ابھی سارا زیدی نے تلاوت کلام پاک پیش کی تھی اور وہ نعت پاک کے لیے میں ایک بار پھر ان سے درخواست کروں گا. سارا زیدی ایک بار پھر درخواست کروں گا نعت پاک کے لیے سارا زیدی آئیں اور نعت پاک پیش کریں. آپ حضرات نعرہ صلوات پڑھتے رہیں ایک بار. اللہ السلام علیکم. کیا محمد نام ہے اچھا رسول اللہ کا کیا محمد نام ہے اچھا رسول اللہ کا ہو گیا اللہ بھی شدہ یا رسول اللہ کا ہو گیا اللہ بھی شدہ یا رسول اللہ کا. آفتاب حشر کی گرمی سے گھبراتے ہو کیوں آفتاب حشر کی گرمی سے گھبراتے ہو کیوں سر پہ ہوگا مومنوں سایہ رسول اللہ کا سر پہ ہوگا مومنوں سایہ رسول اللہ کا. میرے دل کی دیواروں پر لکھا ہے یا رسول اللہ فلک اور چاند تاروں پر لکھا ہے یا رسول اللہ. پھر جہاں میں گر گیا ہے باغ میں دھنیا نبی پھر جہاں میں گر گیا ہے باغ میں دھنیا نبی ہو رہا ہے ہر جگہ چرچا رسول اللہ کا ہو رہا ہے ہر جگہ چرچا رسول اللہ کا. درود پاک کی محفل سجی ہے آستانوں میں مساجد کے مناروں پر
لکھا ہے یا رسول اللہ میرے دل کی دیواروں پر لکھا ہے لکھا ہے یا رسول اللہ میرے دل کی دیواروں پر لکھا ہے یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 یہ تھیں سارا زیدی ان کے بعد اب میں آخر میں درخواست کروں گا ایک بار پھر محمد عباس ابن وسیم امروی سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں نعت پاک کا نذرانہ پیش کریں وسیم محمد عباس صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام عشق کہتا ہے مدینے میں جلاؤں شمع عشق کہتا ہے مدینے میں جلاؤں شمع عشق کہتا ہے مدینے میں جلاؤں عقل ہستی ہے کہ سورج کو دکھاؤں شمع عقل ہستی ہے کہ سورج کو دکھاؤں شمع نعت کے نور سے کرنی ہے منور محفل نعت کے نور سے کرنی ہے منور محفل مانگ کروا آیات سے لاؤں شمع مانگ کروا دیے آیات سے لاؤں شمع حسن و نجم سے نعتوں میں ستارے ٹاکوں حسن و نجم سے نعتوں میں ستارے ٹاکوں حسن و نجم سے نعتوں میں ستارے زلف واللیل کی رنگت سے بناؤں شمع زلف واللیل کی رنگت سے بناؤں شمع
محفلنا تمہیں لہجوں سے بکھرتا ہے نور محفلنا تمہیں لہجوں سے بکھرتا ہے نور محفل نات میں لہجوں سے بکھرتا ہے نور دیکھنا چاہو تو بتلاؤ بجھاؤں شمیں دیکھنا چاہو تو بتلاؤ بجھاؤں شمیں اب محفل نات میں لہجوں سے بکھرتا ہے نور محفل نات میں لہجوں سے بکھرتا ہے نور محفل نات میں لہجوں سے بکھرتا دیکھنا چاہو تو بتلاؤ بجھاؤں شمیں اپنے ماتھے پملوں خاک مدینے کی وسیم اپنے ماتھے مدینے کی وسیم ان کے ہاں جاؤں تو آنکھوں سے لگاؤں شمیں ان کے ہاں جاؤں تو آنکھوں سے لگاؤں شمیں السلام علیکم یہ وسیم امروی صاحب کے صاحبزادے محمد عباس صلی اللہ علیہ وسلم ابھی خوبصورت انداز میں نعت پاک پیش فرما رہے تھے حضرات دامن وقت میں بالکل گنجائش نہیں رہی ورنہ دل تو یہ چاہتا تھا کہ ابھی وسیم امروی صاحب کو بھی سنا جاتا لیکن مجبوریہ یہ ہے کہ ابھی ہمارے علماء اکرام بھی افکار عالیہ سے نوازیں گے تو میں اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے جناب مولانا رضا کاظم تقوی صاحب جو دارالعلوم سید المدارس کے پرنسپل ہیں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آج کے موضوع پر اپنے افکار عالیہ سے دو ایک منٹ مختصر ہی صحیح ہے حضرات السلام علیکم ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام اور بہت خوبصورت پروگرام چل رہا تھا اور کیونکہ اذان کا وقت بھی قریب ہے اور وقت کی مناسبت کو دیکھتے ہوئے مولوی صاحب کی موجودگی میں دو تین جملے اپنے چھوٹے بچوں کے لیے بچوں سے زیادہ ان کے جو والدین ہیں جو ہمارے چھوٹے بھائی بہن ہیں ان کے لیے کہوں گا کہ تعلیم ہمارے لیے سب سے اہم زیور ہے اور ظاہری بات ہے کہ جب علم ہوگا تبھی ہم قرآن کو پڑھ سکتے ہیں اور قرآن کے لیے احادیث میں آیا کہ قرآن کا سننا بھی عبادت قرآن کا پڑھنا بھی عبادت اور قرآن کا دیکھنا بھی عبادت اسی طریقے سے والدین کی اطاعت بھی عبادت والدین کے چہرے پر نگاہ ڈالنا بھی عبادت اور والدین کے حکم کو ماننا بھی عبادت ہے تو یہ دونوں چیزیں جب مل جاتی ہیں ہم ایک ساتھ والدین کے چہرے پر نگاہ ڈالی اور والدین کے حکم سے ہم نے قرآن کی تعلیم حاصل کی تو دنیا بھی ہماری سنور جاتی ہے اور آخرت بھی
قرات میں جو تھوڑی بہت کمیاں ہوتی ہیں ان کو دور کیا جا سکتا ہے. لہجے کا اتار چڑھاؤ, پھر کہاں سے ہم تلاوت کو شروع کرتے, ایک سانس میں آیت کو کہاں تک لے جانا ہے اور کہاں پہ لا کے ٹھہرنا ہے, پھر وہیں سے شروع کر کے دوسرے, وہ دھیرے دھیرے بچوں میں جب بتایا جاتا ہے تو وہ سلسلہ ہو جاتا ہے. تو اس میں بعض بچے کم اور زیادہ ہوتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں. ہمارے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم حوصلہ افزائی کریں اور آنے والے وقت میں بچوں کو آمادہ کریں کہ وہ قرآن سے اور قرآن کے جو معنی اور مفاہیم ہیں اس سے آشنا ہوں. روز ایک آیت کی تلاوت کریں, مختصر ہو لیکن جامع ہونا چاہیے, اس کا ترجمہ ہمارے ذہن میں ہو, اور اس آیات اور احادیث کے روشنی میں اپنی زندگی کو مثالی بنائیں. بس یہ بہت اہم چیز ہے کہ ہم اپنے کردار کو ایسا بنائیں کہ ہمارا کردار قرآن پیش کرنے سے پہلے قرآن کا نمونہ نظر آئے. کائنات میں کوئی ایسا کردار نہیں ہے جو قرآن سے پہلے قرآن کی تفسیر پیش کر رہا ہو سوائے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور یہ کوئی لفظی کلمات نہیں ہیں کہ الفاظ ہوں یا کوئی لفاظی, بلکہ یہ تاریخی حوالے سے اور حقیقتیں ہیں. ہمارے بزرگ یہاں پر تشریف فرما ہیں, تصدیق کریں گے میری بات کی, کہ رسول جب دنیا میں آئے تو پہلے کردار پیش کیا ہے بعد میں قرآن. تو ہم اپنے کردار کو ایسا پیش کریں کہ دنیا کہہ سکے کہ جس کو کافروں نے کہا کہ ھذا صادق ھذا امین, ہم قرآن پڑھنے کے بعد اگر صادق اور امین نہ ہوں تو پھر ہمارا قرآن پڑھنا فائدہ نہیں دے گا. لہذا ہم دعا کریں کہ پروردگار عالم ہماری اس محفل کو قبول فرمائے اور ہمارے ان بزرگوں کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے, اور جن بچوں نے اس میں حصہ لیا ہے پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. میں انہی کلمات کے ساتھ دعوت دوں گا آگے. ابھی جناب مولانا رضا کاظم تقوی صاحب اپنے افکار عالیہ سے نواز رہے تھے, اب میں درخواست گزار ہوں جناب مولانا ڈاکٹر احسن اختر صاحب سروش سے کہ وہ بھی اپنے افکار عالیہ سے مختصراً. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین, اما بعد. بہت ہی متبرک اور انتہائی اہم یہ پہل ہے ہمارے جو افراد ہیں, وسیم حیدر صاحب اور وسیم حسن صاحب اور ان کے جو باقی ساتھی حضرات ہیں, انہوں نے یہ بہت ہی اہم سلسلہ شروع کیا ہے. اور بہرحال اس کے اچھے فائدے ہمارے سامنے مستقل آ رہے ہیں. میں نے پچھلے جلسے میں ایک بات یہ عرض کی تھی کہ بچے بہرحال اس طرف متوجہ ہو رہے ہیں اور ان کے والدین خاص طور پر, علم تجوید بہت ہی محدود علم ہے, اسے سیکھنا کوئی بہت مشکل کام نہیں ہے, بس یہ ہے کہ یہ مشق چاہتا ہے, ممارست چاہتا ہے. بعض بچے ایسے نظر آئے کہ جن کے یہاں مشق کی بہت کمی پائی گئی, یہ والدین کا فریضہ ہے, خود میرا خود اپنا پہلے فریضہ ہے, یہ میں اپنے لیے بھی کہوں گا یہ بات, کیونکہ دنیاوی تعلیم جو ہے وہ ایک طریقے سے مسلط ہے بچوں پر اس دور کے, اس وجہ سے وہ اتنا وقت اس طرف نہیں دے پا رہے ہیں. حالانکہ یہ جو علم ہے یہ ہماری وراثت ہے, میں نے آپ کی خدمت میں یہ بارہا عرض کیا ہے, اور بڑے بڑے قرآ جو پیدا ہوئے ہیں وہ سادات سے پیدا ہوئے ہیں, اور سادات کرام کی ایک بڑی یعنی تعداد ایسی گزری ہے کہ جو یعنی علم تجوید کو عام کرتی رہی ہے,
حضرت علیہ السلام تک ہی تمام جتنے بھی قراء گزرے ہیں ان کا سلسلہ پہنچتا ہے. تو اس لحاظ سے یہ ہماری وراثت ہے جس وراثت کو ہم نے پچھلے سالوں میں بالکل فراموش کر دیا تھا، کھو دیا تھا، اور اب الحمدللہ اس طرف قوم متوجہ ہو رہی ہے. لیکن بہرحال ابھی اس انداز سے ہم متوجہ نہیں ہو سکے ہیں جس انداز سے ہمیں متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. یہ ایک تمنا ہے دلی کہ ان جلسوں میں بہت ہی یعنی خوبصورت انداز سے بچے تلاوت کرتے ہوئے نظر آئیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ برادران اہل سنت کے یہاں یہ علم بہت ہی پروان چڑھ رہا ہے. ہمارے یہاں بڑی مشکل یہ ہے کہ جب ہم کوئی قرآن پڑھانے کے لیے کسی استاد کو تلاش کرتے ہیں تو ہمیں اچھا استاد میسر نہیں ہو پاتا، جس کا اثر بچوں میں بہرحال ان کے جو طلبہ ہیں ان میں نظر آتا ہے. اور اس طرف بہرحال اب توجہ دی جا رہی ہے، اور چاہے علم کسی سے بھی حاصل کریں، اگر کوئی اہل سنت اچھا قاری ہے تو آپ اس سے حاصل کر سکتے ہیں. میں بارہا یہ بات کہہ چکا ہوں، اور اب لوگ اس طرف تھوڑے متوجہ ہوئے ہیں. لیکن جن استاد سے آپ ابھی پڑھوا رہے ہیں ان سے بہتر بھی میسر ہو سکتے ہیں اگر آپ کوشش کریں گے. تو کوشش یہ کیجئے کہ اچھے سے اچھا ہو. ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں، اب ٹھہرتی ہے دیکھیے جا کر نظر کہاں. میں اسی بات پر اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. حضرات، اس سے قبل کہ میں بچوں کے نام جو انعامات کے لیے ہیں وہ بلانے ہیں، میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ علی جناب مولانا ڈاکٹر سید محمد سیادت صاحب قبلہ سے درخواست گزار ہوں کہ وہ آج کے موضوع پر اپنے افکار عالیہ سنوا دیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین، اما بعد، برادران ملت بچوں اور یہ خواتین جو یہاں پر پردے بیٹھی ہوئی ہیں، یہ سوسائٹی یا انجمن جو وسیم حسن سلم ہو کی بنائی ہوئی ہے، ان کے ساتھ جو مسلسل کچھ نوجوان ان کی ہمت افزائی کے سلسلے میں بھرپور بے لوث ساتھ دیتے ہیں، یقیناً خداوند عالم کی بارگاہ میں یہ اجر کے پورے پورے مستحق ہیں. یقیناً یہ تمام ان لوگوں کی توفیقات جو مسلسل اضافہ پذیر ہیں، آئندہ بھی مسلسل اضافہ پذیر رہیں گی اور اسی طرح برابر ہوتی رہیں گی. ہمت ہارنا بالکل مناسب نہیں ہے، سلسلہ چلتا رہے، یقیناً ایک نہ ایک وقت وہ مقام حاصل ہو جائے گا کہ جو اس سلسلے میں ان لوگوں کو مقام حاصل ہونا چاہیے. مجھے اس سلسلے میں چند باتیں عرض کرنی ہیں. جو پروگرام ہوتا ہے کہ پروگرام کے مرتب کرنے میں جو کمیاں رہ جاتی ہیں وہ کمیاں پروگرام کو ختم کر دیتی ہیں. میری رائے یہ ہے اگر وہ مناسب ہے ارباب حل وقت پیش نگاہ کہ یہ بچے جو یہاں پہ شرکت کرتے ہیں انہیں محلے کی ہر محلے کے مسجد میں چھوٹا پروگرام کیا جائے اور وہاں پر ان سے یہی کام کرایا جائے تاکہ جو غلطیاں ان کے یہاں ہیں جو بچے پڑھ رہے تھے، بچہ تو بچہ ہی ہے، بڑے بڑے غلطیاں کرتے ہیں، تو وہ غلطیاں وہاں نکل جائیں گی.
اور پوری ہمت حوصلے کے ساتھ وہ بچے جو ہمت کم ہمتی ہے ان کے یہاں ملتی ہے ہمت و حوصلے کے ساتھ وہ یہاں پڑھیں گے وہ انعام ان کو یہاں ملیں گے اور ان کو انعام ملنے کے ساتھ ساتھ جو اچھے نمبروں میں وہ بچے آئے ہیں ان کو یہاں پڑھوایا جائے تاکہ وہ جو بچے دوسرے ہیں وہ ان سے سبق حاصل کریں ان سے پہلے ان کے پہلے بھی میں ان کے پیچھے چل کر صحیح معنی میں اس باتوں ان باتوں میں وہ حاضر کریں اس لیے کہ تو وقت کا ابھی اس میں فائدہ ہوگا محفوظ رہے گا اور پروگرام کی جو اہمیت ہے میرا بنیادی مقصد ہے پروگرام کی اہمیت جو پروگرام کی اہمیت ہے جو پاکیزگی ہے جو عظمت ہے وہ اس طرح پوری طرح برقرار رہے گی کہ اس میں سلیکٹڈ بچے آئیں اور انعامات ان کو وہاں کے جو مساجد میں جو پڑھ رہے ہیں ان میں جو نمبر ایک دو تین آئے ہیں ان کو بھی انعامات یہیں ملیں تاکہ وہ یہاں پر آئیں اور ایک بات جو خاص میں پھر وہ آگے پیچھے کر گیا اپنی گفتگو میں بارہا کہتا رہا ہوں کہ بچوں کے والدین سرپرست ان جلسوں میں یقین پوری طریقے سے شرکت کریں ان بچوں سے حاصل ان لوگوں کو ہوگا حاصل میں اگر ان لوگوں کو حاصل ہو جائے ان بچوں کے ذریعے تو یہ بہت بڑی ہماری کامیابی ہے ہم جو یہاں وقت دے رہے ہیں ان بچوں کو یہ بچے تو اپنے شوق میں آ رہے ہیں لیکن ان کے والدین اپنے مصروف کار ہیں انہوں نے یہاں پر جو سلسلہ ہے اس سلسلے کو لایعنی اگر نہیں سمجھا ہے تو کوئی اہمیت ایسا نہیں دی ہے اور ایسا کوئی ضروری کام نہیں سمجھا یہاں پر حاضر رہنا اسی لیے اس جلسے کی حفاظت جو ہے وہ کم سے کم تر رہتی ہے ہمارا مقصد میں اپنے مقام پر سمجھتا ہوں کہ اگر ان کے والدین یہاں آئیں ان کے ساتھ یعنی بچے اپنے والدین کے ساتھ آئیں جو سرپرست ہیں ان کے ساتھ آئیں تو ان کو جو کچھ حاصل ہوگا بچوں کو وہ حاصل نہیں ہوگا جو ان کو حاصل ہوگا اور جو ان کو حاصل ہوگا وہی ہمارا بنیادی مقصد ہے اس لیے کہ جب وہ ان کو حاصل ہو جائے گا تو بچے خود بخود ان کے زیر تربیت وہ پا جائیں گے جو آپ چاہتے ہیں جو ہم چاہتے ہیں ہمیں کچھ ان کے ساتھ محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی اب اس وقت تو محنت کرنی پڑتی ہے ہمیں اور پھر ابھی جیسے مولانا سروش نے آپ کے سامنے بات بیان کی کہ تجویز کے ذریعے میں کہ قرآن جو ہے وہ صحیح معنی میں اگر ہم سکھائیں کسی سننے قاضی سے سکھائیں تو کوئی پریشانی نہیں ہے بھائی وہ بھی قرآن بھی پڑھ رہا ہے وہی ہم بھی پڑھ رہے ہیں وہ شیعوں والا قرآن الگ تو ہے نہیں جیسے کہ وہ کہا جاتا تو اس ہم اگر غلط اس سے سکھوائیں گے تو بہت سی بات ابھی ایک پروگرام ہوا تھا کوئی تین چار پانچ برس کے بعد شاید ایرانی قاری آئے تھے وہ ایرانی قاری جو غلط کی ہے یہاں کے قرآن جو تھے جتنے وہ دنگ رہ گئے اور انہوں نے تمام یہاں کے قاریوں کے اندر غلطیاں نکالیں کیونکہ یہاں پر قرآن جو ہے وہ سمجھا کے نہیں کرائی جاتی پوری جگہ یہاں سب جگہ کی بات ہے عام انداز یہی ہے کہ یہاں کے قرآن جو ہے سمجھا کے نہیں کرائی جاتی جو آپ آیت پڑھ رہے ہیں اس کا جو وہ ہے شروع اور آخر اس کو پیش نظر کے پڑھیں گے مفہوم معنی جو ہے اس کو پیش نظر کے پڑھیں گے تو وہ صحیح معنی میں آیت پوری ہوگی اب یہ نہیں کہ سانس ہم نے کہیں وہ لے لیا اگر سانس لینے کی ضرورت ہوئی ہمیں تو آیا توڑ دی یا درمیان میں ہم نے سانس لے لیا اور پھر دوسری بات شروع کر دی تو یہ تنقید انہوں نے اس پہ کی تھی اور بات وہ بالکل برمحل تنقید تھی جس کو جو پڑھے لکھے لوگ تھے وہاں انہوں نے اس کو محسوس کیا تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہم لوگ ہمارے بچے اگر صحیح معنی میں کسی قاری سے پڑھیں گے اور قرآن سیکھیں گے تو سیکھیں لیکن ان کو والدین اگر ان جلسوں میں شریک ہوں گے تو وہ ان کی کمزوریاں اور خامیوں کو سامنے رکھتے ہوئے ان کو دور کرنے کی کوشش کریں گے وہ باتیں جو عام طور پر پائی جاتی ہیں غلطیاں وہ نہیں ملیں گی باہر طور ہمارے ان بچوں کا ان نوجوانوں کا حوصلہ اور ہمت برقرار رہنا چاہیے
اور ان کی ہمت میں اضافہ کرتے رہنا چاہیے. یہ یقیناً للہ و فی اللہ کام کر رہے ہیں, بے روس خدمت ہے. اللہ ان کو عزت دے اور بارگاہ معصومی سے انہیں عزم بھی حاصل ہو. قرآن جارم ان کی توفیقات میں اضافہ ہوتا رہے اور ان بچوں کو شوق میں ان کے بچوں میں اضافہ کرے اور یہ بڑھتے رہیں آگے. یقیناً قبلہ و کعبہ کی جو حکم ہیں ہم اس پر آئندہ عمل کریں گے انشاءاللہ, جو انہوں نے کارآمد باتیں بتائی ہیں. حضرات, میں نے جیسے عرض کیا تھا کہ دو گروپ میں مقابلہ ہوتا ہے, اسلامی مقابلہ. اے گروپ میں 7 سال سے 14 سال تک کے بچے اور بی گروپ میں 15 سال سے 40 سال تک کے. تو اس میں ٹاپ 10 جو نمبر حاصل کرنے والے ہوتے ہیں ان کو میں بہت جلدی تیزی کے ساتھ بچے آتے رہیں اور اپنا انعام لیتے رہیں بہت جلدی. فروہ بتول, انہوں نے پہلا انعام حاصل کیا ہے. فروہ بتول اے گروپ میں جلدی سے آ جائیں اور اپنا انعام مولانا سیادت نقوی صاحب کے دست مبارک سے حاصل کریں. فروہ بتول. عریب اصغر, انہوں نے دوسرا انعام حاصل کیا ہے. عریب اصغر ماسٹر عرفان حیدر صاحب کے فرزند ہیں. جلدی آئیے اور اپنا جلدی جلدی انعام لے لیجئے. محمد عباس دانش مندان, محمد عباس جلدی جلدی آئیے. محمد حسین نقوی محلہ گزری, فروہ بتول نہیں آئیں, فروہ بتول نہیں ہے. عریب اصغر آ گئے, محمد عباس, محمد حسین نقوی محلہ گزری, آپ ہیں, آ جائیے آپ. غازی رضا, غازی رضا مجہ پوتا, کلثوم اظہار محلہ شفاعت پوتا, کلثوم اظہار محلہ شفاعت پوتا, جلدی آئیے بیٹا. سکینہ نقوی محلہ شفاعت پوتا, سکینہ نقوی, یوسف محلہ گزری, رحمت شفاعت پوتا, انمتا بتول, انمتا بتول, کسا بتول, سارا رضا, سارا رضا, اکبر رضا گزری, اکبر رضا, سارا یہ ہیں, اکبر رضا, فرحان محلہ شفاعت پوتا, فرحان, محمد انبر محلہ جعفری. یہ گروپ اے کے نام میں نے بولے تھے, اس میں جو بچے نہیں ہیں وہ بعد میں اپنا انعام حاصل کر سکتے ہیں. گروپ بی کے پہلا انعام حاصل کرنے والے محمد حسیب محلہ شفاعت پوتا, محمد حسیب, بشرا عباس دوسرا نمبر, بشرا عباس, ذہین فاطمہ, ذہین فاطمہ, سید علی حیدر, سید علی حیدر, محمد علی, محمد رضوان عباس, اطہر رضا ہاشمی, دانیال نقوی, آتے رہیں جن کا نام پکارا جا رہا ہے, سیدہ نقوی, چلو سیدہ نقوی, بیٹے یہ آپ نہیں ہیں, بیٹے آپ نہیں ہیں, 15 یہ تو گروپ بی کا ہے نا, یہ نہیں ہے سیدہ, کوئی اور سی ہیں سیدہ. کیا نام ہے آپ کا, کیا نام ہے, سیدہ نقوی. آئرہ بتول, عمران علی, آئرہ بتول, عمران علی, شکیب حیدر, کیف علی, محمد شازی, یہ نام تھے دونوں گروپ کے. آج کے جنہوں نے آج تلاوت کی, بات نہیں بتاتے,
آج والا میں آج کے تلاوت نہیں لکھے تو سب ہو گئے دونوں گروپ ہیں. اچھا علی حسن یہ رہ گئے تھے. دیکھو ادھر دیکھو فوٹو جن بچوں نے آج تلاوت کی ہے یہاں پروگرام میں تلاوت کی ہے نعت پڑھی وہ بچے سب ایک ساتھ آ جائیں. فیض علی سیف علی کلثوم فاطمہ میثم حسن جن جن کے نام میں بول رہا ہوں آپ آتے رہیں اٹھ اٹھ کے. سکینہ فاطمہ بطول بانو سیدہ سلمہ کہکشاں علی حسن محمد عباس محمد اکبر محمد عادل رباب فاطمہ سارا زیدی انیسہ اختر محمد امیر محمد حسن خرم علی محمد حسیب منیبہ نقوی محمد عباس محمد مشتبہ میثم یہ سب بچے جنہوں نے آج تلاوت کلام پاک یا نعت پاک پیش کی ہے. اب بیٹے جب پکارا تھا نام تو کہاں تھے کہاں ہے تمہارا کون سا گروپ اکبر رضا اکبر رضا پاپا کا نام کیا ہے اور جو کوئی ہے بھیا لو نام پکارا تھا باہر نہیں کر. اچھا